ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة، اور اگر ہم بے شک اتارتے ان کی طرف فرشتے، وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى، اور ان سے باتیں کرتے مردے، وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ، اور جمع کر دیں ہم ان پر ہر ہر چیز، قُبُلًا سامنے، مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، تو وہ نہیں ہے کہ ایمان لے آئے، إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، مگر یہ کہ چاہے اللہ، ولكن اکثرهم يجهلون، لیکن ان میں سے اکثر لوگ جاہل ہیں یعنی نادان ہیں. چونکہ اس کا پچھلا مضمون آپ کے سامنے نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ کفار قریش کچھ مطالبہ کرتے تھے کہ اگر آپ ہمارے مردوں میں سے کسی کو زندہ کر دیں، دادا پر دادا، تو ان سے ہم پوچھ لیں کہ تمہاری دنیا میں آخرت میں کیا فرق ہے، اور ہم اس طریقے سے ان سے پوچھ کر ان کی بات مانیں گے اور ایمان لے آئیں گے. اور ہمارے پاس لکھا ہوا فرشتہ کچھ پیغام لائے کہ یہ اللہ کی طرف سے کلام ہے یا اس کا پیغام ہے، تو اس کو ہم مان لیں گے. اس طرح سے کچھ مطالبات کیا کفار قریش نے. اللہ نے ان آیتوں میں ان کے واسطے وضاحت کی ہے کہ یہ حقیقت میں ہٹ دھرم ہے، ایمان نہیں لائیں گے. ایمان لانا ہوتا تو یہ مطالبات نہ کرتے، قرآن خود کافی ہے بطور دلیل کے. یہ ہٹ دھرمی کی خاطر سوالات کرتے ہیں کہ نہ مردے زندہ ہوں گے، نہ فرشتے پیغام لائیں گے، نہ ہم کو ایمان لانا پڑے گا. اصل میں ہٹ دھرمی کر رہی ہے. اور اگر بفرض محال ہم ان کی بات مان بھی لیں اور تب بھی یہ ایمان نہ لائیں، تو ہمارا اصول یہ ہے کہ ان کو جینے کا حق ختم ہو جائے. یہ مضمون کئی مقام پہ آ چکا ہے اور یہاں بھی وہی مضمون آ رہا ہے. ولو اننا، ولو لفظ لو اگر کے معنی میں ہے، سپوز اگر ایسا ہم کر دیں، ان کی خواہش پہ ہم مان لیں. ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ، فرشتے اتار دیں ہم ان کی طرف. کس لیے؟ کہ وہ کہیں گے کہ یہ فرشتے کتاب لائے ہیں اللہ کی طرف سے، اور رسولوں کی تصدیق کریں گے کہ ہاں ان کو اللہ کا رسول تسلیم کر لو. اس طرح ان کے سامنے ہم فرشتوں کو اتار دیں، گویا ان کی فرمائش کے موافق ان کے سارے مطالبات ہم پورے کر دیں، تب بھی وہ ایمان نہیں لائیں. تو فرشتوں کے سامنے آنے سے، وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى، اور کلام کریں ان سے اگر مردے، وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا، قبول کے معنی سامنے، اور جمع کر دیا ہم نے اگر ہر ہر چیز کو، ہر ہر مطالبے کو ان کے سامنے، مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، تب بھی وہ نہیں ہے کہ ایمان لے آئیں. إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، مگر یہ کہ اللہ کسی کو توفیق دے دے، کوئی اس میں سے چاہ لے، اور کسی کو اللہ کی طرف سے مل جائے اجازت تو ایمان لا سکتا ہے، ورنہ یہ ایمان لانے والے نہیں، ہر دھرم. ولیکن اکثرہم یجہلون، لیکن ان میں سے اکثریت جاہل ہے، نادان. یہاں جہلہ بمانا ناواقف، حقیقت سے ناواقف، اسی لیے ایسے مطالبات یہ کرتے ہیں کہ نہ نبی ایسے مطالبات مانیں گے، نہ ہم کو ایمان لانے پہ مجبور کریں گے، اور ہم جب بھی موقع ملے گا انہی مطالبات دہراتے رہیں گے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ہر ہر نبی کے لیے ہم نے دشمن کو لگا کے رکھا تھا، شیاطین میں سے بھی، انسانوں میں سے بھی. اگر آپ کے واسطے کچھ دشمن ہیں تو کوئی نئی بات نہیں، ہر ہر نبی کے لیے دشمن موجود تھے، یعنی مخالفت کرنے والے، عناد، سرکشی، بغض، نفرت، اور ہمیشہ مخالفت میں تلے ہوئے. ہر نبی کے ساتھ یہ سلوک تھا. جب ہر نبی کے ساتھ ایسا سلوک ہوا ہے تو سید الانبیاء کے ساتھ کفار قریش یہ کرتے ہیں، تو اسی کی ایک کڑی ہے. یہ بھی شیطان دو قسم کے، انسانوں میں سے جو شریر ہوں اور جنوں میں سے جو شریر ہوں، ہم نے بنا کے رکھا ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا، اور اسی طرح بنایا ہم نے ہر ہر نبی کے لیے دشمن، شیاطین، شیطان کی جمع شیاطین، شیطانوں میں سے.
لیکن شیطانوں میں سے کہنے کے بعد پہلے انس اس کے بعد جن کہا. لوگ سمجھتے ہیں کہ جنات میں سے ہی شیطان ہوتے ہیں، انسان میں سے نہیں ہوتے ہیں. یہ غلط فہمی دور کرنے کے لیے پہلے انس کہا اس کے بعد جن کہا. شیاطین الانس والجن، انسانوں کے شیطان، جنوں کے شیطان. جنوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں اور شیطان آدمیوں میں ہوتے ہیں. آدمی جو شریر ہوتا ہے، سرکش ہوتا ہے، اس کو شیطان کہا جاتا ہے. ہر انسان جب یہ دیکھتا ہے کہ اس کی بغاوت ہے اللہ سے، منمانی کرتا ہے اور کسی اصول کو، کسی قانون کو نہیں مانتا، اخلاقیات سے کورا ہے، غیر مہذب عمل کرتا ہے، ہٹ دھرم ہے، تو اس کو محلے والے بھی شیطان کہتے ہیں. اللہ نے یہاں اسی کو شیطان کہا ہے. شیاطین الانس، دشمن پیدا کیا شریر آدمیوں کو، والجن اور شریر جنوں کو. یہ کیا کرتے ہیں؟ یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا، سکھلاتے ہیں. اوحا یوحی معنی وحی کرنا، مراد سکھلانا. سکھلاتے ہیں ان میں سے بعض بعض کی طرف. کیا سکھلاتے ہیں؟ زخرف القول، قول بات، اور زخرف معنی مزخرف کرنا، ملمہ کی ہوئی بات پیش کرنا. زخرف اصل میں بنا ہے گولڈن سے، گولڈ نہیں ہے مگر گولڈن دکھائی دیتا ہے، اس کو کہتے ہیں مزخرف. تو بات کچھ اور ہے، سنائی کچھ اور دے رہا ہے، بات کچھ اور ہے، دکھائی کچھ اور دے رہا ہے. اندر چاندی ہے، اوپر سونا دکھائی دیتا ہے، یہ ہے زخرف. تو مزخرف کے معنی گولڈن کیا ہوا، گولڈ ہے نہیں. یہی چیز جب باتوں میں آ جاتی ہے تو اندر کچھ ہے، باہر کچھ ہے، دل میں ایک ہے، زبان پہ ایک ہے، تو اس کو زخرف القول کہا جاتا ہے. زخرف القول، غرورا، فریب دینے کے لیے، دھوکہ دینے کے لیے. تو یہ شیاطین الانس اور شیاطین الجن دونوں کیا کرتے ہیں؟ سکھاتے ہیں. ان میں سے بعض بعض کو سکھاتے ہیں، فریب دینے کی خاطر ملمہ کی ہوئی باتیں سکھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے نبی کو یہ سنایا کہ جب ہر نبی کے لیے دشمن تھے، انسانوں میں سے اور شیطانوں میں سے، تو یہ دشمن آپ کے لیے بھی ہیں. اس لیے دل جمعی کا سامان ہو اور تکلیف نہ ہو کہ صرف آپ کے لیے ہے، یہ ہر نبی کے ساتھ رہا ہے. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو وہ یہ کام نہ کرتے. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ، اگر آپ کا رب چاہتا، مَا فَعَلُوهُ، تو یہ ایسا نہ کرتے. یعنی وہ عداوت پر، سرکشی پر، ملمہ سازی پر، دھوکہ دینے کے لیے، فریب کرنے کے لیے، ایک دوسرے کو سکھانے پر جو آمادہ نظر آتے ہیں، اگر آپ کے رب کی مشیت نہ ہوتی تو یہ ایسا ہرگز نہ کر سکتے. گویا اللہ نے ان کو چھوٹ دے رکھی ہے دنیا کی حد تک. جب اللہ نے ہی چھوٹ دے رکھی ہے تو آپ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ فذرہم، ان کو چھوڑ دیجیے. وما یفترون، اور جو کچھ کی وہ جھوٹ گڑھتے ہیں ان کو بھی چھوڑ دیجیے، ان کو، ان کے گڑھے ہوئے جھوٹ دونوں کو چھوڑ دیجیے. تسلی دی گئی. اور ایک وجہ اور بھی ہے ان کی ملمہ سازی کی، دشمنی کی. اور ایسی فریب دینے والی باتیں سکھلانے کی ایک وجہ اور ہے، وہ لتسغا، تاکہ مائل ہو جائیں. تسغا، تسغا کے معنی آتے ہیں سر کو جھکا کر کسی کی بات کو سننا، سرگوشی کرنا، ٹیڑھا ہو جانا. ولتصغى الیہ افئدہ، تاکہ دل مائل ہو جائے. کسی کی طرف دل مائل ہونا ایک مطلب ٹیڑھا ہونا ہے، ادھر جھکاؤ رکھنا ہے. کسی کی طرف جھکاؤ رکھنے کو مائل ہونا کہا جاتا ہے، وہی تصغى کا ترجمہ ہے. ولتصغى الیہ افئدہ، افئدہ جمع ہے فؤاد کی، دل، تاکہ دل مائل ہو جائے. کدھر مائل ہوں؟ ان کے ملمہ کی ہوئی باتوں کی طرف، گڑی ہوئی باتوں کی طرف، خوشنما باتوں کی طرف، جس کو اردو میں کہتے ہیں سبز باغ دکھانا. ان کے ان باتوں کی طرف دل مائل ہو جائے. کس کا دل مائل ہو سکتا ہے؟
جو ایمان پر پختہ نہیں ہیں انہیں کا مائل ہو سکتا. اد کچرے, جو پختہ ہیں وہ مائل نہیں ہوتے, جن کا دل کسی طرف مائل نہیں, ایمان لائے ہیں مگر ایمان میں جو مطلوبہ ایمان ہے وہ حاصل نہیں ہے, کچے ہیں, کبھی ادھر کبھی ادھر, کبھی ادھر کبھی ادھر, ایسے لوگوں کا دل مائل ہوتا ہے. وَلِتَسْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةٌ, اور تاکہ مائل ہو جائیں دل ان لوگوں کے, الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے. وَلِيَرْزَوْا, اور تاکہ وہ اس کو پسند کر لیں. وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ, اور تاکہ وہ کیے جائیں جو کچھ برے کام وہ کرتے ہیں. ہر برے کام میں واہ واہ ملی ہے تو کیوں توبہ کریں گے, وہ کرتے چلے جائیں. آج تو بدعت کو لائسنس مل گیا ہے, بدعت کو لائسنس مل گیا ہے کہ یہی سنت ہے, کرتے چلے جاؤ, بھلا توبہ کیوں کرے گا وہ. یہاں وہی مراد ہے, یعنی ملما سازی کی طرف, غلط باتوں کی طرف, دھوکہ دینے والے باتوں کی طرف ان کے دل مائل ہو جائیں جن کا ایمان آخرت پر کامل نہیں ہے, اور تاکہ وہ پسند کر لیں ملما سازی کو, اور تاکہ وہ کرتے رہیں جو کرتے جا رہے ہیں, اصلاح نہ ہو سکے ان کی, ہمیشہ جیسے ہیں گمراہی میں, فتنے میں, فراڈ میں, اسی میں لگے رہیں اور قیامت آ جائے. یہ کون چاہتا ہے؟ شیطان. وہ شیطان کبھی انسانوں میں سے ہوتا ہے, کبھی جنوں میں ہوتا, کبھی دونوں میں سے ہوتا ہے, یہ چاہتے ہیں, اسی لیے یہ بات کو ملما کر کے پیش کرتے ہیں, اسی لیے وہ اپنے باتوں کے اندر ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں تاکہ جو لوگ گناہ میں پڑے ہیں پڑے رہیں. کہتے ہیں جو شخص کسی گناہ کو نیک سمجھ کر کام کرتا ہے اسے توبہ کی توفیق کبھی نہیں ہوتی, کیونکہ وہ برائی کو برا جانتا ہی نہیں ہے, وہ سمجھتا ہے کہ یہ برائی اچھی ہے, تو جب اس کی نگاہ میں یہ برائی برائی ہی نہیں ہے تو توبہ کی توفیق کہاں سے ہو سکتی. وَلْيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ, تاکہ وہ کیے جائیں جو کچھ برے کام کر رہے ہیں, کرتے جا رہے ہیں. اب یہاں سے سید الانبیاء سے کہلوایا گیا, آپ کہہ دو کہ وہ کہتے ہیں ہم صحیح, آپ کہتے ہیں ہم صحیح, دونوں کے صحیح اور غلط کا فیصلہ کون کرے؟ سارا جہان چاہتا ہم صحیح, دنیا میں کوئی انسان, کوئی فرقہ, کوئی مذہب بتا دو جو کہتا ہو کہ ہم غلط ہیں, سب صحیح, سب صحیح. آخر صحیح غلط کا فیصلہ کون کرے؟ اللہ فرماتے ہیں افغیر اللہ ابتغی حکما, حکم ہونے کے اعتبار سے, منصف اور جج ہونے کے اعتبار سے, کیا میں اللہ کے غیر کو تلاش کروں؟ مجھے تو اللہ کی کتاب کافی ہے. افغیر اللہ ابتغی, آ کے معنی کیا, اور فا کے معنی تو, اور غیر اللہ معنی اللہ کا غیر, ابتغی میں تلاش کروں, حکمان بطور حکم کے, بطور جج کے, بطور منصف کے, کیا کہیں گے؟ جس کا ایمان آخرت پر ہے وہ تو کہے گا بالکل صحیح, ہمیں اللہ حکم کے اعتبار سے کافی ہے, اللہ کا فیصلہ ہمارے سامنے موجود ہے, ہم اللہ کے غیر کو منصف اور جج نہیں مان سکتے, اللہ کا فیصلہ حتمی فیصلہ. تو اللہ کا فیصلہ کیا ہے؟ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا, اور وہی تو ہے جس نے اتارا ہے تمہاری طرف کتاب مفصل, مفصل کے معنی تفصیل کے ساتھ, واضح کتاب تم پر بھیجا ہے. اس کتاب کو اگر کوئی ناقص مانتا ہے تو اس کی عقل ناقص ہے, اس کتاب کو اللہ نے مفصل کہا, لیکن مفصل بہی معنی نہیں جیسا اہل قرآن کہتے ہیں کہ اس میں ہر چیز آ جائے, نہیں, اصول کے اعتبار سے مفصل ہے, عقائد کے لحاظ سے مفصل ہے, فکر کے لحاظ سے مفصل ہے, کیا حرام ہے کیا حلال ہے حلت و حرمت کے لحاظ سے مفصل ہے, اصول قاعدہ ضابطہ فکر کے لحاظ سے مفصل ہے, لیکن ہر ہر چیز کا جزیہ نہیں ملے گا, جزیہ تو ان اصولوں سے تلاش کرنا پڑے گا جس کو نبی نے سکھلایا ہے, جس کا نام سنت ہے, جس کا نام حکمت ہے. اس آیت کو لے کر اہل قرآن کیا کہتے ہیں؟ قرآن تو مفصل کتاب ہے تو حدیثوں کی ضرورت کیا ہے؟ مفصل کا مطلب نہیں ہے کہ جزیات ملیں گے, فجر کی دو رکعت سنت ملے گی, ارکان حج ملیں گے, زکوٰۃ کتنے میں کتنا واجب ملے گا,
یہ تفصیل جزئی کہلاتی ہے. قرآن میں جو مفصل آیا ہے وہ اصول کے اعتبار سے آیا. عقائد کے اصول ملیں گے, حلت و حرمت کے اصول ملیں گے, جائز ناجائز کے اصول ملیں گے, کس کی بندگی ہو کس کی بندگی نہ ہو اس کے ضابطے ملیں گے. قرآن کریم یہ ضابطے کی کتاب ہے, اصول کی کتاب ہے, بنیادی کتاب ہے. اس لحاظ سے اللہ نے اس کا مفصل بھیجا. اب اس کتاب مفصل کو رکھتے ہوئے پھر بھی لوگ ملمہ کی ہوئی باتوں کی طرف جا رہے ہیں, جذباتی نعروں میں کھو جا رہے ہیں, بنیاد کے بغیر جو چاہتے ہیں کر لے رہے ہیں. اس نے کہا, اس نے کہا, میں نے کہا, تم نے کہا, سن کے اپنا کام چلا رہے ہیں. اس کتاب کے ہوتے ہوئے اس کتاب کو حکم ماننے سے آخر کیوں تردد ہے؟ اس کتاب کو اللہ نے بھیجا اسی واسطے. افغیر اللہ ابتغی حکما وہو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا, کیا میں اللہ کے غیر کو, کیا میں اللہ کے علاوہ کو تلاش کروں بطور حکم کے, حالانکہ اس نے اتارا ہے تم پر کتاب مفصل یعنی واضح. اس کتاب میں کوئی کجی نہیں, تیڑھاپن نہیں, ہر چیز واضح طور پر ہے. اس واضح چیز کو اگر سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو اپنے سمجھ کا قصور ہے, غلط صحبت کا قصور ہے, عدم توجہ عدم طلب کا قصور ہے. کتاب مفصل ہے. والذین آتیناہم الکتاب یعلمون انہ منزل من ربک بالحق, اور وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے جانتے ہیں کہ بے شک وہ منزل ہے, نازل شدہ ہے, نازل کی ہوئی ہے, من ربک آپ کے رب کی طرف سے, بالحق ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ. جن کو ہم نے کتاب دی ہے اسے مراد تورات والے ہیں, تو تورات والے جانتے ہیں کہ یہ کتاب ٹھیک ٹھیک نازل ہوئی ہے, یہ کتاب منزل ہے. اگر کتاب سے مراد اہل قرآن ہیں جنہیں قرآن دی گئی ہے تو وہ بھی جانتے ہیں کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے اور حق ہے. جن کو بھی ہم نے کتاب دی ہے وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ کے رب کی طرف سے جو کچھ نازل ہوا ہے یہ سب حق ہے اور ٹھیک ہے. جب یہ کتاب حق ہے تو اب کیا ہونا چاہیے؟ فلا تکونن من الممترین, سو آپ مت ہو جائیے شک کرنے والوں میں سے. فلا تکونن, آپ مت ہو جائیے. ممترین, ممتر کی جمع شک میں پڑنے والے. کیا بھلا ممکن ہے کہ اللہ کے نبی شک میں پڑ جائیں؟ اللہ کے نبی کو مخاطب کیا ہے لیکن سنانا ان کو ہے جو شک میں پڑے. سید الانبیاء کو شک کس چیز کا؟ آپ کو شک نہیں, آپ کو تو اللہ نے کہا دیا پہلے سے, انک لمن المرسلین, آپ تو رسولوں میں سے ہیں, رسولوں میں سے ہیں, تو آپ کو شک کس بات کا؟ اصل میں یہاں یہ جملہ کہہ کر ان کو سنانا ہے جو ابھی تک شک میں پڑے ہوئے, ابھی تک اسلام میں داخل نہیں ہوئے, ان کو سنانا مقصد. جیسے ہمیں بڑے بچے کو ڈانٹنا ہے تو چھوٹے بچے کو ڈانٹتے تاکہ یہ سن کر کے سب گھر میں سمجھ میں آ جائے. تو جو لوگ معاشرے میں شک کرنے والے ہیں ان کے شک کا علاج کرنا ہے اس طرح سے کہا کر, ورنہ سید الانبیاء کو شک کا کوئی مسئلہ نہیں. اب اس کے بعد اور ایک ردہ رکھا کہ آپ کے رب کے کلمات بالکل کامل ہیں صدق اور عدل کے اعتبار سے, اس میں کسی قسم سے کوئی عدم صدق اور عدم اعتدال کی بات نہیں ملے گی. وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا, کوئی مشکل ہو یہ لفظ پڑھیے, کامل فائدہ ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پتھر کی چٹان پھوڑی تھی غزوہ خندق میں یہی آیت پڑھ رہے تھے, وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا, کامل ہے, پوری ہے, مکمل ہے آپ کے رب کی بات صدق کے اعتبار سے اور عدل کے اعتبار سے. اللہ کے کلام میں صدق ہے اور اللہ کے کلام میں عدل ہے, اور دونوں کا تقاضا. اس کتاب کے اندر دو باتیں بتائی گئی ہیں, ایک سابقہ لوگوں کے احوال, نوح کا واقعہ, عیسیٰ کا واقعہ, حضرت موسیٰ کا واقعہ,
پورے زمانے کے واقعات و احوال، ان کا تعلق ہے صدق سے، کہ جتنے بھی واقعات ماضیہ بتائے گئے ہیں سب سچے ہیں، ایک لفظ کا فرق نہیں ہے. اور دوسرا، ان آیتوں میں احکامات کے لحاظ سے کہ آدمی کی فوز و فلاح کس میں مضمر ہے، جنت میں جائے گا، جہنم سے بچے گا، کیسے کام کرے، عبادات و اخلاق سے متعلق ہیں، اس کا تعلق لفظ عدل سے. تمام باتیں جو گزشتہ کی کہی گئی ہیں ان میں سب سچائی ہے، اور جو امت کے لیے احکامات دیے گئے ہیں اس میں عدل ہے. عدل کا مطلب یہ ہوتا ہے اعتدال، توازن، برابر. جیسے ہم مثال دیا کرتے ہیں، آپ کھانا پکا رہے ہیں، کھانے میں ہر چیز ڈالیں گے، لیکن ہر چیز برابر برابر نہیں ہوگی، ورنہ کھانا کوئی نہیں کھا سکے گا. کیا کریں گے؟ چاول کے مقدار کے لحاظ سے نمک ڈالیں گے، اسی لحاظ سے اس میں تیل ڈالیں گے. اگر ہر چیز برابر ڈالنا چاہیں گے تو ختم، کوئی نہیں کھا سکتا. تو لفظ عدل کا مطلب یہ ہے انصاف رکھا ہے. عورت کے لیے ایک قانون، بچے کے لیے ایک قانون، بوڑھے کے لیے الگ قانون، یعنی ہر ایک کے حقوق الگ ہیں، ہر ایک کے اخلاق الگ ہیں، الگ الگ کے کام الگ ہیں، جس کے لائق جو قانون ہے. اب میراث تقسیم ہو رہی ہے، سب کو برابر نہیں ہے، بیٹے کو دو حصہ، بیٹی کو ایک حصہ، ماں باپ کو چھٹا حصہ، بیوی کو 1/8 حصہ، شوہر کو 1/4 حصہ، یہ الگ الگ کیوں ہے؟ یہ الگ ہے، کم زیادہ نظر آتا ہے، لیکن یہ عدل ہے، تقاضا یہی ہے، عدل کہتے ہیں اسی کو. اس صاحب نے کہا عورت کمزور ہوتی ہے اس کو 1/8 دے رہے ہیں، اور مرد تگڑا ہے اس کو 1/4 دے رہے ہیں، اولاد نہیں ہے تو آدھا دے رہے ہیں، حالانکہ مرد طاقتور ہے، اسے بڑھ کے ملنا چاہیے. کیوں بڑھ کے ملنا چاہیے اس کو؟ عقل کہتی ہے کہ یہ عدل نہیں ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں کتاب میں جو کچھ ہے وہ عدل ہی عدل ہے. عورت کو 1/8 بھی زیادہ ہے، بچ جائے گا، وہ کیا کریں گی؟ جو بچپن میں سونا دیا ان کو شادی کے وقت میں، وہ بڑھاپے تک رکھی رہتی ہے، نہ کھاتی نہ کھلاتی، کیا کر. جو کان میں بالی ہے، ہاتھ میں کنگن ہے، پاؤں میں کڑا ہے، تو وہ بڑھاپے تک مرے بعد نکالنا پڑتا اس کو، کسی کام میں نہیں آتا. تو ان کو تو 1/8 بچ جائے گا، کیونکہ ان کا خرچہ بھی دوسروں کے ذمہ ہے، ان کا کپڑا دوسروں کے ذمہ ہے، ان کی رہائش کا دوسرے کی ذمہ ہے، ان کے سارے دکھ درد کا علاج دوسروں کے ذمہ ہے، ان کا 1/8 زیادہ ہے. اور وہ بےچارا جس کو آدھا ملا ہے یا 1/4 ملا ہے، اس کو اپنا بھی خرچہ ہے، ان کا بھی خرچہ ہے، اما کا بھی خرچہ ہے، بیٹے کا بھی خرچہ ہے، ہونے والے لشکر کا خرچہ ہے، اس کو 8/8 بھی کم پڑ جائے گا. تو یہ عدل ہے، مگر دنیا والے اس کو عدل نہیں سمجھتے، دنیا والوں کی نگاہ میں عدل نظر نہیں آتا. قرآن کریم کے ہر قانون میں عدل ہے، اور سابقہ جتنی باتیں سنائی ہیں سب میں صدق ہے. تو پورے قرآن کریم کو تقسیم کر کے آپ دیکھیں گے تو دو قسم کے احکامات آپ کو نظر آئیں گے، ایک فکر آخرت سے متعلق ہے، اس سب میں عدل ہے، مساوات. کوئی یہ بندہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے ایسا حکم دے دیا اللہ نے کہ میرے قابو میں نہیں آ رہا، ایسا نہیں ہو سکتا، ایک بھی قانون ایسا نہیں ہے. ہاں، انسان تن آسانیوں کا شکار ہو جائے، عیش پرست ہو جائے، تعیش اس کا مزاج بن جائے، برے اخلاق برے کردار کا وہ حامل ہو جائے، اس کو نظر آئے گا کہ سب مصیبتیں ہیں اسلام میں. لیکن جس کا دل صحیح سالم ہے، اس کو اسلام ایسا نظر آئے گا کہ اس کی طبیعت چاہتی ہے، جس طرح طبیعت چاہتی ہے پانی پیوں، ایسا طبیعت چاہے گی کہ میں قرآن پڑھوں، بشرطے کہ ذوق بنے، ذوق بنے. تو اس آیت میں دو باتیں ہیں، آپ کے رب کے کلمات مکمل ہیں سچائی کے اعتبار سے اور عدل و انصاف کے اعتبار سے. اور خوبی، لا مبدل لکلماتی، کوئی بدلنے والا نہیں ہے اس کے کلمات کو. جو قانون بنا دیا، جو فیصلہ کر دیا، ان کے کلمات کو تبدیل کرنے والا کوئی زمین پر پیدا نہیں ہوا، نہ زمین پر، نہ آسمان پر، نہ یہاں، نہ وہاں، نہ کہیں. دنیا بڑی کوشش کر رہی ہے، مگر قرآن کریم کی ایک آیت بھی نکالنے پر وہ قادر نہیں ہے. کائنات ختم ہو جائے گی، نکال نہیں سکے گی.
یہ خوبی. پہلی خوبی کیا تھی؟ اس میں صدق ہے. دوسری خوبی کیا ہے؟ اس میں عدل ہے. تیسری خوبی کیا ہے؟ یہ کلمات ناقابل تبدیل ہیں. اب اس قانون کو بدلنے والا کوئی نہیں. لا مبدل لکلمات ہی، ان کو بدلنے والا کوئی نہیں. وہو السمیع العلیم، اور وہ سننے والا جاننے والا ہے، سننے والا اور جاننے والا ہے. یعنی ہر بندہ جو کچھ کہتا ہے اللہ سنتے ہیں، اور کس بندے کو کیا دیا جائے اللہ اسے خوب جانتے ہیں. اب یہاں سے ایک بہت عمدہ نسخہ بتایا اللہ نے. کوئی کچھ کہتا، کوئی کچھ کہتا، کوئی کچھ کہتا. جب بھی میرے پاس لوگ سوال کرتے ہیں تو بولتے ہیں میں نے سنا ہے لوگوں سے ایسا کہتے ہوئے، آپ کی کیا رائے ہے؟ میں نے لوگوں سے سنا ہے، کچھ لوگ ایسا کہتے ہیں، کچھ لوگ ویسا کہتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں اگر آپ اکثریت کی بات مان کر ان کے نقش قدم پر چلنا چاہیں گے تو اکثریت تو جاہلوں کی، گمراہوں کی ہے، گمراہ کر دیں گے، آپ کو راستے سے ہٹا دیں گے. یہ نسخہ بتایا. آپ کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ اکثریت کہاں جا رہی ہے. ہاں، رمتا جوگی بہتا پانی، پانی کا تو کام ہے جہاں اتار وہاں بہے گا، اور جوگی جس محلے میں گانا جو پسند ہوئے گائے گا، اس کو آپ مت دیکھیں. سارے کائنات کے لوگ جدھر بہتے ہیں بہنے دو، آپ کو تو میرا قانون پر چلنا ہے، میرا قانون دیکھنا. جتنے لوگ ہیں اتنی بات ہے، کوئی ایسا کہتے ہیں، کوئی ویسا کہتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. یہ نسخہ اگر یاد رہا تو آج کا سبق کامل. وَإِن تُطِعْ، اور صیغہ یہاں پر نبی کی طرف اشارہ کرتا ہے، واحد کا صیغہ ہے. اور اگر آپ مان لیں، اور اگر تو کہنا مان لے ان کا، کس کا؟ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ، ان میں سے اکثریت کا جو زمین میں رہتے ہیں. کیونکہ زمین میں جو اکثر لوگ ہیں وہ گمراہ ہیں، گمراہ کرنا چاہتے ہیں، اکثریت کے رو میں رو بہ جاتے ہیں. اتنا بڑا مجمع کیا غلط ہو سکتا ہے؟ جی ہاں غلط ہو سکتا ہے. اتنا بڑا مجمع غلط ہو سکتا ہے؟ جی ہاں غلط ہو سکتا ہے. اتنا بڑا مجمع اکثریت پر اگر آپ جائیں گے تو ہندوستان کی اکثریت بت پرست ہے. کیا کریں گے آپ؟ چھوڑ دیں گے اسلام؟ چھوڑ دیں گے توحید؟ ہندوستان کی اکثریت مشرک ہے تو کیا ایمان چھوڑ دیں گے آپ؟ اکثریت کا تعلق یہ ہے، اللہ نے پیغام دے دیا نبی کو، دنیا میں اکثریت ہمیشہ فاسق لوگوں کی رہی ہے. میرے جو شاکر بندے ہیں وہ ہمیشہ کم رہے ہیں. رات میں تہجد پڑھنے والے کم، سونے والے زیادہ، سچ بولنے والے کم، جھوٹ بولنے والے زیادہ، راہ راست پر چلنے والے کم، بغاوت کرنے والے زیادہ. آج ایک دن کی بات نہیں ہے، آدم سے لے کر آج تک کی بات ہے. ایک مقام پہ اللہ نے کہا ہے وہ خلیل من عبادی الشکور وہ کثیر منہم فاسقون. سورہ حدید دیکھو 12:27 میں، اکثریت فاسق ہے اور شاکر جو ہے وہ بہت کم ہیں. یہاں اشارہ اسی کی طرف ہے کہ جو لوگ آپ کو دعوت دیتے ہیں آپ ایسا کر لیجئے، آپ ایسا کر لیجئے، ان کی بات، آپ کسی کی بات اگر مانیں گے تو اکثر وہ لوگ ہیں جو زمین میں فاسق و فاجر ہیں. اور ان سے اگر آپ ان کی بات مانیں گے تو کہاں کہاں ڈھکیل دیں گے آپ. آپ کو ان کی اتباع نہیں کرنا ہے. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ، اور اگر آپ اطاعت کر لیں گے اکثر ان لوگوں کی جو زمین میں ہیں، يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، تو تجھ کو بہکا دیں گے اللہ کی راہ سے، اللہ کی راہ سے ہٹا دیں گے. کیوں؟ اکثریت میں ہے. جو اکثریت کہتی ہے وہ ماننا پڑتا ہے. ہاں، 2/3 2/3 میجورٹی سے قانون پاس ہوا ہے کہ مرد شادی مرد سے کر سکتا ہے. اب کیا کریں گے آپ؟ وہ بھی کون سی یونین ہے؟ تمام اقوام کی متحدہ یونین ہے. 2/3 باقاعدہ پاس کر رہے ہیں وہ. کیا کریں گے آپ؟ یہ قانون ہے اکثریت کا، لیکن یہ مردود قانون ہے اللہ کی نگاہ میں. تو اکثریت کو آپ نہیں دے سکتے، آپ کو تو دیکھنا ہے اللہ کا قانون کیا ہے. اور فرمایا
اگر آپ اکثریت کی بات مانیں گے جو زمین میں رہتے ہیں تو آپ کو یہ بھجلا دیں گے، بھکا دیں گے اللہ کے راستے سے. کیوں؟ اکثریت والے جو چلتے ہیں اٹکل پچھو، حقیقت کا علم ان کے پاس نہیں. فرمایا ان یتبعون الا الظن، نہیں اتباع کرتے ہیں وہ اپنے خیال پر، گمان پر چلتے ہیں، اٹکل پہ چلتے ہیں، اندھیرے کا مکہ. وان هم الا يخرصون، اور نہیں ہیں وہ لوگ مگر اٹکل دوڑانے والے. خرص یخرصو کے معنی آتے ہیں اٹکل، اشارہ کرنا، یہ سب اٹکل پچھو بے کام چلتا ہے. اس آیت سے ہم کو یہ پیغام ملا کہ اکثر لوگ اٹکل پر چلتے ہیں، اکثر لوگ علم سے بے بہرہ ہیں، ان کے چال چلن کا جو معیار ہے وہ دیکھا دیکھیے، انہوں نے کیا میں نے بھی کیا، انہوں نے فلاں کام غلط کیا میں نے بھی فلاں کام غلط کیا، اکثریت نے چوری کیا تو ہم نے بھی چوری کیا. آج کیا ہے، آج کل چل رہا ہے کیا، کپڑا خریدنے جائیں گے آپ تو کہیں گے بھائی فل آستین کپڑا لے لیجیے، اس کو کہاں چل رہا ہے آج کل، فل آستین کپڑا نہیں چل رہا ہے، ہاف آستین چل رہا ہے. اب عورت کا جسم کلائی تک چھپانا ضروری ہے ورنہ نماز نہیں ہوتی، کپڑا ہی نہیں مل رہا ہے مارکیٹ میں فل آستین کا ان کے لیے، کیا ہے یہ آج کل چل رہا ہے. اتنا بڑا چلن ہو گیا ہے فاسقوں کا کہ اگر کوئی عورت پورا آستین کا کپڑا پہننا چاہتی ہے تو اس کے بعد سوٹ نہیں مل رہا ہے، تو کیا یہ چل رہا ہے، یہ اکثریت کا حال ہے. تو جہاں جہاں آپ دیکھتے ہیں کہ یہ چل رہا ہے اس پر آپ کو نہیں چلنا ہے، آپ کو چلنا کس پر ہے، جو اللہ نے کتاب میں کہا ہے اس پر چلنا ہے. جو لوگ چل رہے ہیں وہ اٹکل پچھو پہ چل رہے ہیں، ان پر آپ کو نہیں چلنا ہے. اب اس کے بعد آپ پوچھتے ہیں کیوں، اکثریت کو چھوڑنا، آج تو حکومت مل گئی ہے انہیں کو، اگر اکثریت والے ہاتھ اٹھا دیے تو ان کو حکومت ملتی ہے. اب کہتے ہیں عورتوں کو 33% حصہ ملے گا، کیوں ملے گا، کیونکہ اکثریت نے کہا دیا، ہاتھ اٹھا دیا اکثریت نے. تو اکثریت کا حکم نہیں مانیں گے، ان کی بات نہیں مانیں گے تو آخر کیوں نہیں مانیں گے، ان کا تو مانا جاتا ہے حکم. اللہ فرماتے ہیں اکثریت کا علم ملا کر بھی اللہ کے علم کے مقابل میں کچرا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ حقیقت میں اللہ کو معلوم ہے کہ راستہ صحیح کون سا ہے، بھٹکے ہوئے کون ہیں. اکثریت کو مل کر بھی حقیقت کا پتہ نہیں چلے گا. ان ربک ہو اعلم من یضل عن سبیلہ، بے شک آپ کا رب وہی زیادہ جانتا ہے اس شخص کو جو بھٹکتا ہے اس کے راستے سے. وہ اعلم بالمهتدین، اور وہ زیادہ جانتا ہے ہدایت یافتہ لوگوں کو. ہدایت یافتہ کون ہے، بھٹکے ہوئے کون ہے، یہ فیصلہ اللہ کرے گا، اکثریت نہیں کرے گی. کیوں؟ کیونکہ اکثریت کے پاس علم جو ہے وہ اٹکل پچ چکا ہے، حقیقی علم نہیں ہے. اب یہاں سے ایک مثال دیا، فکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ ان کنتم بآیاتہ مؤمنین. یہ مثال ہے اصل میں، اکثریت جتنی ہے وہ بتوں کے نام پہ ذبح کرتی ہے، اللہ کے نام پہ ذبح نہیں کرتی ہے، لیکن تم کو ذبح کرنا ہے اللہ کے نام پہ، اور جو ذبح نہ ہو اللہ کے نام پہ تم اسے نہیں کھا سکتے ہو. کھاتی ہوگی اکثریت، جھٹکے والا گوشت کھاتی ہوگی، کھانے دو، تم نہیں کھا سکتے. مثال دے کے بتایا اللہ نے، فکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ، بس کھاؤ اس میں سے، ذکر کے ذکر کیا گیا، اسم اللہ اللہ کا نام، علیہ اس پر، جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو اس جانور میں سے تم کھاؤ. ان کنتم بآیاتہ مؤمنین، اگر ہو تم اس کی آیتوں پر یقین کرنے والے. تم کو آیتوں پر یقین ہے تو آیتوں میں حکم یہ ہے کہ جن پر اللہ کا نام لیا جائے اس میں سے کھاؤ. کفار قریش کھاتے تھے اس ذبیحے کو جو بتوں کے نام پہ ہوتا تھا، آج کھاتے ہیں جو جھرکے والا گوشت ہوتا ہے، لیکن تمہیں تو وہ کھانا ہے جس پر نام لیا گیا ہو اللہ کا. اب اس کے بعد ایک سوال ہے، وما لکم اللہ تاکلوا مما ذکر اسم اللہ علیہ،
اور تمہیں کیا ہو گیا ہے اور کیا سبب ہے؟ ان یہ کہ لا تأکلو کہ تم نہیں کھاتے ہو اس جانور میں سے مما ذکر اسم اللہ علیہ جس پر اللہ کا نام لیا گیا. جب اللہ کا نام لیا گیا تو تمہیں نہیں کھانے کی وجہ کیا ہے؟ جبکہ تفصیل سے یہ بات آ چکی ہے کہ کیا حلال ہے کیا حرام ہے, اور اس میں سے یہ ہے کہ جس پر نام لیا گیا وہ حلال ہے, پھر کیوں نہیں کھاتے ہو؟ اصل قصہ ایک اور تھا, پیچھے ایک بات آ چکی ہے. کفار قریش کہا کرتے تھے اللہ کا مارا ہوا حرام, اپنا مارا ہوا حلال, جو اللہ نے مارا یعنی مر گیا مردہ اسے کہتے ہو یہ حرام ہے, اور خود مار دیا تو کہتے ہو حلال ہے. اس منطق سے پریشان تھے لوگ, اپنا مارا ہوا حلال اور اللہ کا مارا ہوا حرام. اس طرح کہا جائے تو کیسا خراب دکھتا ہے؟ یہ صحیح بات ہے, اپنا مارا ہوا حلال بولتے ہیں اور اللہ کا مارا ہوا حرام بولتے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے, ایسا یہ ہے کہ جو اللہ نے مارا اس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا وہ مردہ ہے, اس پر اللہ کا نام نہ ہونے سے وہ حرام ہو گیا, اور بندے نے جو ذبح کیا اگرچہ بندے کے ہاتھ ذبح ہوا ہے لیکن اس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے اس واسطے وہ حلال ہو گیا. یہ تفصیل ہے, اور وہ زخرف القول اور دھوکہ, وہ ہے زخرف القول. آج جتنے اعتراضات مسلمانوں پر کرتے ہیں قرآن پر کیے جاتے ہیں ان ساروں میں یہی تکنیک, اپنا مارا ہوا حلال اللہ کا مارا ہوا حرام. اب انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا, سوچتا ہے یہ, لیکن راز یہ ہے کہ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو وہ حلال اور نام نہ لیا گیا ہو وہ حرام. اب یہ جہاں ریزن پایا جائے گا, دیکھ لو جو خود سے مر گیا کسی نے ہاتھ نہیں پھیرا تو اللہ کا نام نہیں لیا گیا تو حرام ہو گیا, کسی نے ذبح کیا تو اللہ کا نام لیا گیا تو حلال ہو گیا. ریزن یہ ہے بتاتے وہ ہیں, یہ ہے زخرف القول, جھوٹی بات, بناوٹی بات, فریب دینے والی بات. اس لیے تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم نہیں کھاتے ہو اس میں سے جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہے. وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ, اور تحقیق کے واضح کر چکے ہیں تم پر جو تم پر اللہ نے حرام کیا ہے. جو جو چیزیں حرام ہیں ان کی فہرست تمہارے پاس آ چکی ہے کہ مردہ حرام ہے اور خون حرام ہے, اس کے سوا اور فلاں فلاں جانور حرام ہے, سب کی لسٹ تمہارے پاس آ چکی ہے. ہاں الا مضطررتم الیہ, جب تم پر اضطراری حالت آ جائے, اضطراری کے مطلب تم مضطر ہو مجبور ہو, تمہیں دوسرا کھانا نہیں ہے, تم فاقے میں ہو, تمہارے واسطے اس کھانے میں اب وہ حلال نہیں ہے لیکن کھانے میں گناہ نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں حلال ہو گیا, حلال نہیں ہوتا, حلال نہیں ہوتا, ہاں کھانے میں گناہ نہیں رہتا, گناہ اٹھ جاتا, وہ کھانا حلال کبھی نہیں ہوتا. یہ جملہ غلط ہے کہ لوگ کہتے ہیں کھانا حلال ہو گیا, تین دن کے بعد مردہ بھی حلال ہو گیا. حلال نہیں ہو گیا, تم پر گناہ نہیں ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا, اور بے شک بہت سے لوگ, لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ, بہت سے لوگ البتہ بھٹکاتے ہیں اپنے خواہشات سے اپنے خیالات سے بغیر علم بغیر تحقیق, کچھ بھی نہیں معلوم, ادل ٹپ ایسی ایسی باتیں کہا جاتے ہیں کہ ان کو خود ہی نہیں پتا کہ یہ بات نکلی کہاں سے, کیسے پھیلی, کہاں گئی. وَإِنَّ كَثِيرًا, اور بے شک بہت سے لوگ, لَيُضِلُّونَ, بھٹکاتے ہیں, بھی احوائہم, اپنے احوا, احوا ہوا و حبس کی جمع ہے خواہش, اپنے خیالات سے بغیر علم بغیر کسی تحقیق کے. ان ربک ہوا اعلم بالمعتدین, بے شک آپ کا رب وہی خوب جانتا ہے حد سے آگے بڑھنے والوں کو, جو بھی آگے بڑھ جائے گا. حد سے آگے بڑھنا مطلب نہیں معلوم ہے بتا رہا ہے, گمراہ ہوگا. حد سے آگے بڑھنا یہ بھی ہے, جو چیز نہیں معلوم ہے نہیں معلوم بولنا یہ علم ہے. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ سے سوالات کیے جاتے, اگر ان کو معلوم ہوتا تو جواب دیتے, ورنہ فرماتے لا ادری, مجھے نہیں معلوم, کسی اور سے پوچھ لیں. جو چیز نہیں معلوم ہے نہیں معلوم بولنا ہی حکم ہے.
اور جو چیز نہیں معلوم ہے پھر بھی کسی سے معلوم کر لو مگر مجھے یہاں تک معلوم ہے، یہ جواب صحیح نہیں ہے. جتنا میں جانتا ہوں اتنا سن لو، باقی کسی سے پوچھ لو، یہ غلط ہے. معلوم کو نامعلوم سے الگ کرنا یہ بھی علم ہے، یہ معلوم ہے یہ معلوم نہیں ہے. معلوم کو معلوم نامعلوم سے الگ کرنا، ممتاز کرنا، یہ بھی علم ہے. مجھے یہ معلوم ہے یہ نہیں معلوم. بہت سے لوگ ان چیزوں میں غور و فکر نہیں کرتے. اللہ نے یہاں واضح کر دیا ہے کہ بہت سے لوگ ہیں اپنے خواہشات سے لوگوں کو بھٹکاتے پھرتے ہیں، اور اللہ خوب جانتے ہیں کہ حد سے آگے بڑھنے والے کون ہیں، بے تکی باتیں کرنے والے. اب بے تکی باتوں کا میں نمونہ پیش کروں، جو آج کل چل رہا ہے تو رکوع کدھر کے کدھر چلا جاتا. آج کل ایک بھی آدمی اسٹیج پر صحیح نہیں بول رہا ہے، ایک بھی، الا ماشاءاللہ. کیوں؟ کوئی نہ کوئی جماعت سے دبا ہوا ہے، کوئی نہ کوئی پارٹی سے دبا ہوا ہے، کوئی نہ کوئی جو ہے ذہن سے اس کا دماغ متاثر ہوا ہے، اس واسطے درست نہیں بول رہا. اپنی آخرت کو سامنے رکھ کر، حساب دہی کا تصور رکھ کر، اللہ کی کتاب میں ترازو پر تول کر اگر بات کی جائے گی تو بات محتاط ہوگی. جب آدمی متاثر ہوگا کسی جماعت سے، کسی فکر سے، تو اس جماعت سے متاثر ہونے کے بعد اسی کے گیت گائے گا. جس کو کہتے ہیں اگر آنکھوں پر آئینک لگی ہے جس رنگ کی، اس رنگ کا نظر آئے گا. ایک صاحب کا گدھا گھاس نہیں کھاتا تھا کیونکہ اس کو ہری کھانے کی عادت تھی، تو اس کی آنکھ پر ہری آئینک لگا دیا تو سکھی گھاس کھا گیا. کیوں؟ ہری نظر آئی اس کو. یہ کہاوت ہے، آج کل لوگ دکھائی دے رہے ہیں مجھے. جتنے بھی لوگ ہیں تقسیم ہیں، ان کے مسلک کی بات ہوتی ہے تو بڑے خوش ہوتے ہیں، اور مسلک سے ہٹ کے بات ہوتی ہے تو سر پیٹ لیتے ہیں. کیوں؟ ان کا فہم ہی تقاضا کرتا ہے. وہ ان کے لیے خوش کن باتیں ہونا، لوریاں ہونا ان کے لیے، لوریاں. تم اچھے کر رہے ہو، شاباش. کریکشن پسند نہیں آ رہا کسی کو، کریکشن کرنے کو لوگ نہیں چاہتے. اس میں اللہ نے واضح کر دیا ہے کہ آپ کا رب خوب جانتا ہے جو حد سے تجاوز کر جانے والے ہیں. جو بات نہیں معلوم ہے نہیں بولنا، جو بات غلط ہے غلط تسلیم کرنا. غلطی کسی کی بھی ہو، غلطی ہے. جب دادا آدم کی غلطی اللہ نے واضح کر دیا اور کہا کہ یہ پھل آپ کو نہیں کھانا چاہیے تھا، اب ہمارے دادا ہی سے غلطی ہو گئی ہے جب، تو ہم تو آدمی ہیں، ان کی اولاد میں سے ہیں، ہم سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. اب اس میں انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھ جانا، جو چیز نہیں صحیح ہے صحیح کرنے کی کوشش کرنا، مان لو غلطی. غلطی کا امکان ہے، بڑے بڑوں سے امکان ہے غلطی کا، بہت بڑے بڑے لوگوں سے. اس لیے جو چیز نہیں معلوم ہے اس کو نہیں معلوم ہی سمجھنا. بعض تو بڈھے ہیں، اڑے ہوئے ہیں، اپنی ضد پہ رہتے ہیں، وہ بولتے یہی صحیح ہے، دلیل نہیں معلوم. صحیح یہی ہے مگر مجھے نہیں معلوم. یہ کیا ہے؟ یہ تو ضد ہے. اللہ تعالیٰ کی کتاب میں جو چیز ہے وہ سامنے کھلی ہوئی ہے، آپ کھولو دیکھو اور دکھاؤ. اب اس کے باوجود صحیح وہی ہے جو میں جانتا ہوں مگر دلائل مجھے نہیں معلوم. تو جب تک دلائل نہیں معلوم ہے تب تک صحیح ہے بولنا غلط ہے. قرآن کریم کی اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ تجاوز کرنا بہت غلط ہے، اپنے حضور میں رہنا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا جب جبریل نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ قیامت کب آئے گی، تو یہ نہیں کہا کہ کل آئے گی پرسوں آئے گی. کیا کہا؟ سوال کرنے والے سے زیادہ جس سے سوال کیا گیا ہے وہ بھی نہیں جانتا. دونوں اعتراف کر رہے نہیں کر رہے؟ اب دنیا میں کس کا علم جو اس سے بڑا ہے؟ جبریل سوال کر رہے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، مت سا، اور جواب کیا ملا؟ مل مسئول عنہا بعلم من السائل. سوال کرنے والے سے زیادہ مسئول عنہا کو بھی علم نہیں ہے. اب جبریل سے زیادہ نوری بڑا کون ہو سکتا ہے، اور سید الانبیاء سے بڑا خیر البشر کون ہو سکتا ہے جب انکار کر رہے ہیں وہ؟ جب بھی کوئی مسئلہ آتا، جواب اگر نہیں آیا ہے تو بولتے میں اس کا جواب کل دوں گا. کیوں؟ وہی آئے گی جواب دوں گا، انتظار کراتے تھے. آج کا مسلمان نقد دینا چاہتا، نہیں آتا ہے تو کچھ بھی بول دیتا اس. یہ حکم نہیں.
حضرت موسیٰ اور خضر سے بڑا کون تھا اس زمانے میں، کہ ہم تم دونوں کا ملا کے علم اللہ کے علم کے مقابل میں اتنا بھی کم نہیں کر سکتا جتنا چڑیا کا پانی جو چوٹ میں گیا ہے سمندر کے مقابلے میں. یہ دیکھو بزرگوں کے احوال، یہ انبیاء کے احوال ہیں. انبیاء اعلان کر دیتے ہیں مجھے والوں، حضرت موسیٰ کہتے ہیں آپ جو دے دیں میں فقیر ہوں. حضرت موسیٰ فقیر بن رہے ہیں اللہ کے سامنے، اور آج کا مسلمان بولتا ہے نہیں ہمیں تو کچھ بھی نہیں، ہم کو تو ایک سلسلہ مل گیا ہے ہمیں نمازوں کی بھی ضرورت نہیں. کیا یہ گمراہی؟ انبیاء سے بڑا اس زمین پر کوئی نہیں ہو سکتا. اس کائنات میں اللہ نے نبیوں سے اونچا کسی کو نہیں بنایا، اور نبی بھی احکامات کے پابند رہے ہیں. کسی نبی کی زندگی میں آپ دکھا نہیں سکتے ہیں کہ اس نے زندگی میں کسی حکم کی خلاف ورزی کی ہو. یہاں پر اللہ خوب جانتے ہیں کہ تجاوز کرنے والا کون ہے، حد میں رہنے والا کون ہے. جو لوگ اپنی خواہشات سے لوگوں کو بھٹکاتے ہیں بغیر علم کے، ان کو اللہ وارننگ دے رہے ہیں. یہاں پر تو جتنے لوگ تقریریں کر رہے ہیں خواہشات، ایک صاحب پرسوں بول رہے تھے مرنے کے بعد بھی آنکھیں کھلی رہ گئی، حضور آ رہے ہیں دیکھنے کے واسطے، کون سا عقل ہے کون سا علم ہے؟ بھلا آنکھیں کھلی ہیں مرنے کی، مرنے کے بعد کیا دیکھے گا وہ؟ مرنے کے بعد تو اس کو برزخ دکھائی دے رہا ہے، فرشتے دکھائی دے رہے ہیں، جنت دکھائی دے رہی ہے، اب کس کا انتظار کر رہا ہے؟ تو مبالغے کی، جھوٹ کی یہ حد ہو گئی. جھوٹ نہیں، قرآن کریم کی آیتوں سے بغاوت. یہاں وہی کہا اللہ نے بِأَحْوَائِهِمْ بِغَيْرِ علم، بغیر علم کے، بغیر تحقیق کے جو اپنی خواہشات پر لوگوں کو بھٹکا رہے ہیں ان کو اللہ خوب جانتے ہیں، تجاوز کرنے والے لوگ یہی ہیں. لہذا خلاصے کے طور پر اللہ فرماتے ہیں دیکھو گناہوں کی دونوں قسمیں چھوڑ دو، دونوں قسم کے گناہ چھوڑ دو. وَذَرُوا چھوڑ دو ظاہر الاثم وباطنہ، گناہ میں جو ظاہر ہو، گناہ کا جو باطن ہو. یعنی ہر گناہ کے دو پہلو ہوتے ہیں، ایک چھپا ہوا، ایک کھلا ہوا، ایک ظاہر ایک باطن، دونوں چھوڑ دو. ایک آدمی نماز پڑھتا نہیں، نماز پڑھتا نہیں، کھلم کھلا نماز چھوڑ رہا، یہ ظاہری گناہ ہے. مگر جب کبھی دیکھتا ہے کہ اگر آج نہیں پڑھوں گا تو رشتہ میرا ٹوٹ جائے گا، تو نکاح کے رشتے کے خوف سے آ کے نماز میں کھڑا ہو جاتا. یہ کیا ہے؟ دکھانے کے لیے پڑھا نماز. تو دکھاوے کے واسطے جو نماز پڑھتا ہے یہ شرک ہے، یہ دکھاوا ہے، یہ باطنی گناہ ہے. کچھ گناہ ہیں جو باطنی ہیں، کچھ گناہ ہیں جو ظاہری ہیں. اور یقین سے کہتا ہوں کہ جتنے گناہ باطنی ہیں وہ زیادہ مہلک ہیں، زیادہ خطرناک ہیں ظاہری گناہ سے. ظاہری گناہ سے باطنی گناہ مہلک ہیں. ظاہری گناہ جو آنکھوں سے نظر آئے، کھلم کھلا نظر آئے، گانا سن رہا ہے، ظاہری گناہ. لباس غیر اسلامی ہے، ظاہری گناہ. لیکن جو باطنی گناہ ہے، شرک ہے باطنی گناہ، کبر ہے باطنی گناہ، گھمنڈ جس کو بولتے ہیں باطنی گناہ، ریاکاری باطنی گناہ، اپنے کو بڑا سمجھنا، دوسروں کو حقیر سمجھنا باطنی گناہ، سنت کو ہلکا سمجھنا باطنی گناہ، جتنے بھی اندرونی گناہ ہیں سب کے سب مہلک ہیں. ریاکاری کرنے والے کا کوئی عمل قبول نہیں، سب بہ جائیں گے. ریاکار آدمی، مومن آدمی ریاکار نہیں ہو سکتا. جو ریاکار ہوتا ہے، ریاکاری کرنے والا اللہ کی نگاہ میں کیسا ہے؟ فرمایا جیسے کسی نے چکنے پتھر پہ مٹی رکھ کر غلہ اگایا، اس چکنے پتھر پہ مٹی پہ غلہ اگا، تیز بارش آئی تو نہ مٹی ہے نہ وہ غلہ ہے، سب بہ گئے. ریاکار کی مثال دیا اللہ نے یہ قرآن میں. جتنے اعمال کرے گا ریاکاری کرنے والا ریاکاری کی نیت سے، پوروں کا یہ حال ہے کہ چکنے پتھر پر مٹی، بارش آتے ہی سب صاف ختم. اس آیت میں صوفیاء نے بہت طویل کلام کیا ہے، کیونکہ میرا وقت پورا ہو رہا ہے، طویل کلام تو نہیں کر سکتا میں، لیکن میں واضح کر دوں کہ گناہ کی دو قسمیں ہیں، ایک ظاہری ایک باطنی. اور باطنی گناہ
زیادہ مہلک ہوتا ہے ظاہری گناہ کے مقابلے میں. عجب ہے، نخوت ہے، کبر ہے، یہ سب بڑے مہلک گناہ ہیں. دوسروں کو اپنے سے حقیر سمجھنا، دوسروں کو ہلکا سمجھ کر مذاق اڑانا، یہ بہت بڑا گناہ ہے. لوگ سمجھتے نہیں اس چیز کو. کبھی کسی کو دیکھتے ہیں کہ قد چھوٹا ہے، کبھی کسی کا رنگ کم ہے، کبھی کسی کے پاس پیسہ کم ہے، کبھی کسی کے پاس فلاں چیز کم ہے، اس کی بنا پر اس کا تمسخر ہوتا ہے، مذاق. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ انسان کو نہیں معلوم جس پر ہنس رہے ہیں وہ بہتر ہے یا میں بہتر ہوں. کل فیصلہ ہونے والا ہے، رزلٹ آنے والا ہے، تب معلوم ہوتا وہ پاس ہوا کہ ہم پاس ہوئے. تو ظاہری گناہ باطنی گناہ دونوں کو چھوڑنا ہے. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ، اور چھوڑ دو گناہ کے ظاہر کو اور اس کے باطن کو، مطلب کھلا ہوا گناہ، چھپا ہوا گناہ، دونوں چھوڑ دو. اِنَّ الَّذِينَ يَكْسِبُونَ الْإِثْمَ، بے شک جو لوگ کماتے ہیں گناہ، سَيُجْزَوْنَ ان قریب سزا پائیں گے، بدلہ دیے جائیں گے، بِمَا كَانُوا يَقْتَرِفُونَ، اس چیز کا جو کیا کرتے تھے، اپنے کرتوت کا مزہ چکھیں گے. یہ مطلب ہے. جو لوگ بھی گناہ کماتے ہیں وہ مت سمجھیں کہ گناہ کمایا تھا اب ختم ہو گیا، نہیں، گناہ کی سزا ملے گی. ایک ہی شکل ہے گناہ کی سزا پانے سے بچنے کے لیے کہ سچی توبہ، جس کا حق ادا کیا جائے، آئندہ سے وہ غلطی نہ ہونے کا پورا عزم کیا جائے. تب تک کس سے بچ نہیں سکتے، کرتوت کی سزا ملے گی، جیسا کریں گے ویسا بھریں گے. اب آخری آیت اس رکوع کی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے اسے مت کھاؤ، کیونکہ وہ فسق. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، اور نہ کھاؤ اس میں سے جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو. وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، کیونکہ یہ کھانا گناہ ہے، فسق ہے، نافرمانی ہے. اس کی مکمل بحث سورہ مائدہ میں آ چکی ہے، آیت نمبر 2 پر. اللہ کا نام لینا سے مراد کہ اس کو ذبح کیا گیا ہو اللہ کے لیے. اگر کوئی کسی مقام پر لے جا کر ذبح کرتا ہے اور وہاں جا کر اللہ کا نام لے کر ذبح کرتا ہے، تب بھی وہ حرام ہے. کیوں؟ اگر اللہ کے نام پہ کرنا ہے ذبح، تو یہاں بھی تو اللہ ہے، یہاں کیوں ذبح نہیں کیا، وہاں کیوں لے کے گیا؟ کیونکہ اس ذبح میں اللہ کا نام زبان پر ضرور ہے، لیکن خوش کرنا کسی اور کو مطلوب ہے. یہ لکھا ہے اللہ، وہ جان اللہ کی ہے، اللہ کی جان کو کسی اور کو خوش کرنے کا ذریعہ مانا ذرا منع کیا اللہ. یہاں اس آیت میں اشارہ اسی کی طرف ہے کہ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو، یعنی جس کو حلال کیا گیا ہو کسی غیر اللہ کو خوش کرنے کے لیے، وہ گناہ ہے تمہارا کھانا اس کو. کسی مقام پر لے جانا، وما ذبح علی النصب، کسی مقام پر، مخصوص مقام پر لے جا کر ذبح کیا گیا ہو، اس کا کھانا تمہارے واسطے حرام ہے، اور یہ فسق. وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، ہاں اگر مومن ذبح کرتا ہے، اللہ کے نام پہ ذبح کرتا ہے، کسی اور کو خوش کرنا مقصود نہیں ہے، کسی مخصوص مقام پر لے جا کر ذبح نہیں کرتا ہے، تو اگر اس کی زبان سے الفاظ اللہ کے نہیں نکل سکے، دل میں تو اس کے مومن ہونے کی بنا پر اللہ کا نام ہے، تب بھی اس کا ذبیحہ حلال ہے. اگر وہ حالت جنابت میں ہے تب بھی ذبیحہ اس کا حلال ہے. عورت کرتی ہے ذبح تب بھی ذبیحہ اس کا حلال ہے، کیونکہ اس کے دل میں اللہ کا احترام ہے، اللہ کا نام ہے، تو حکمن اللہ کا نام لینا ثابت ہے، کیونکہ اس کے دل میں اللہ کا نام ہے. اتنا گنجائش حنفیہ کے یہاں ہے کہ دل میں بھی اللہ کا نام ہے تب بھی حلال، عورت ذبح کرتی ہے تب بھی حلال، جنبی ذبح کرتا ہے تب بھی حلال، لیکن کسی مقام پر لے جا کر ذبح کرتا ہے تو حلال نہیں، کیونکہ وہاں اللہ کے غیر کو خوش کرنا مطلوب ہو گیا اور شریک ہو گیا شرک ہو. اس پر اور بھی بہت طویل بحثیں ہیں. کسی مہمان کی آمد پر، کسی امیر کی آمد پر اگر مرغ ذبح کیا یا بکرا ذبح کیا، اور دل میں نیت یہ ہو کہ اس کے جان کو
جب ہم ضائع کریں گے اور ان کو خوشی ہوگی کہ میری خاطر جان کو پیش کیا ہے. فرمایا کہ یہ بھی شرک ہے، اس کا کھانا حلال نہیں. اگر صرف ضیافت کی نیت ہے، گوشت کی نیت ہے، تب درست ہے. اگر یہ مطلوب ہے کہ ہم اس کے سامنے ذبح کریں گے تو ان کو خوشی زیادہ ملے گی، اس ذبح میں ان کو خوش کرنا اگر مقصود ہے تو لکھا ہے اس کو شرک ہے. الاشباح والنظائر مشہور کتاب ہے جو پڑھائی جاتی ہے مفتیوں کو، اس بات کو اٹھایا انہوں نے، اور خود مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن میں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 پر اسی کو اٹھایا، اسی بات کو اٹھایا ہے. آپ ان کو پڑھ لو اردو میں، ان کو پڑھ لو عربی میں، جس لیول کے ہوں چیک کر لو. اللہ کے کسی جانور کو اللہ کے نام پر ہی ذبح کرنا ہے، کسی غیر کو ذبح میں شریک کرنا شرک، یہ فسق کا اللہ نے. وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، اور بے شک شیاطین البتہ دلوں میں ڈالتے ہیں اپنے رفیقوں کے، اپنے دوستوں کے، تاکہ وہ تم سے بحث کریں، تم سے مجادلہ کریں. کس سے؟ نبی سے. لوگوں کے دلوں میں وہ ڈالتے ہیں تاکہ نبی سے مقابلہ کریں، مجادلہ کریں، بحث کریں. جدال کہتے ہیں بحث کرنا. وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، اور اگر تم نے ان کا کہا مانا تو تم بھی مشرک ہوئے. جملہ دیکھو کتنا سخت ہے یہ. اگر تم نے ان کی بات مانا، وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ، اگر تم نے ان کی بات مانا، اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، تو تم بھی مشرک ہوئے. یعنی تمہارے پاس اب یہ عمل جو آیا، یہ شرک والا عمل آیا. جو لوگ تم سے مجادلہ کرتے ہیں اور اپنی بات، اپنی خواہشات کو مسلط کرنا چاہتے ہیں اور اللہ کے قانون میں دخل دینا چاہتے ہیں، ان کی بات ماننا گویا شرک کو دعوت دینا اور قبول کرنے کے برابر ہے. اتنی سخت وارننگ دیا ہے اللہ نے. اللہ تعالی ہم سب کو ایمان خالص نصیب فرمائے اور شرک سے اور شرک کی تمام اقسام سے ہم سب کو محفوظ فرمائے.